बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान। मैं हूं आपका होस्ट फारूक शाह लंदन तहलका से। आज का हमारा खूबसूरत प्रोग्राम पूरी दुनिया में इस वक्त 3 जगह पे दिखाई दे रहा है। आप ट्विटर पे भी हमें देख सकते हैं, फेसबुक, यूट्यूब पे भी, और लंदन तहलका के पेज पर भी। पूरी दुनिया में जितने भी हम बैरून मुल्क मकीम पाकिस्तानी हमारे साथ मौजूद है इस वक्त, पूरी दुनिया के लोग बहुत खूबसूरत लोग होते हैं और हमारा प्रोग्राम पसंद करते हैं, पाकिस्तान हो या पाकिस्तान से बाहर रहने वाले पूरी दुनिया के। तो चलते हैं आज एक खूबसूरत सा पैगाम और खूबसूरत सा मैसेज और खूबसूरत सा इंटरव्यू और खूबसूरत सी शख्सियत के साथ आज हम चलते हैं अपना प्रोग्राम, जिसमें हम आपको बहुत अच्छी अच्छी गुड न्यूज देंगे और आप हमारा प्रोग्राम शुरू से लेके आखिर तक गौर से देखना। आज हमारे साथ एक ऐसी बैनुल अक़वामी शख्सियत है जिन्होंने अपने कैरियर का आगाज सिंध मेडिकल कॉलेज कराची से किया, फिर यहां से रॉयल कॉलेज ऑफ सर्जन से FRCS किया, फिर अमेरिका से दोबारा सर्जरी में रेजिडेंसी और ट्रामा में फेलोशिप की और एक अरसा से न्यूयॉर्क में बतौर सर्जन प्रैक्टिस करती हैं। मगर इस सख्त तरीन सर्जरी के सफर और लाइफस्टाइल के बावजूद पाकिस्तान के मौजूदा सियासी निज़ाम के बारे में और निज़ाम की कमजोरियां जो इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं, पाकिस्तान अहले इक़्तिदार से ज्यादा समझती हैं और सुधारने का न सिर्फ शऊर रखती हैं बल्कि बिला गर्ज हौसला भी रखती हैं। और यही वजह है कि ऐसे माहौल में जब मज़ार कैद पर नाराबाजी और मीनार पाकिस्तान से जनाजे उठने लगे, पाकिस्तानी अवाम की वाहिद उम्मीद बन चुकी है। जी हाँ, डॉक्टर तनवीर ज़मानी न ये भुट्टो की बेटी हैं, न ये मुजीब की, न नवाज शरीफ की और न ही नेहरू की, बल्कि उनकी एक अपनी शख्सियत है। जी हाँ, पहली पाकिस्तानी खातून जिन्होंने आने वाली नस्लों के लिए ECP रजिस्टर्ड सियासी पार्टी की बुनियाद रखी, और इस वक्त वो हमारे साथ स्टूडियो में पहुंच चुकी हैं और हमारे साथ मौजूद हैं। मुझे मेरे वतन की मिट्टी की कसम, मेरी इस नियत में कोई शरीक नहीं। मैं रहूं ना रहूं, आप लोग भी मेरे बाद इसमें कोई शक नहीं आने देना। यह आप लोगों का प्लेटफॉर्म है, यह आने वाली नस्लों का प्लेटफॉर्म है। ये किसी एक शख्स या उसकी नस्ल की जागीर नहीं, इसमें शख्सियत परस्ती नहीं, इसमें सिर्फ हुब्बुल वतनी चलेगी। इसकी बुनियादों में नमाजी के किसी सियासतदान का खून और ना ही किसी दौलतमंद की मीरास शामिल है। इसमें सिर्फ हमारी गरीब अवाम और हमारी मेहनतकश अवाम के बच्चों का मुस्तकबिल पहना है और हमारी पाक अफवाज की सलामती की दुआएं शामिल हैं। जी, पहली पाकिस्तानी सियासी शख्सियत जिन्होंने 2 नवंबर 2016 को पाकिस्तान में जमहूरी सदारती निजाम के निफाज का नारा बुलंद किया। एक रेफरेंडम जरूर करवाएं। इसमें हम ये डिसाइड करें कि क्या ये सिस्टम
the system of implication of democracy. کیا یہ سسٹم فیل نہیں ہوا؟ Yes or no? میں اپنے چیف جسٹس سے یا پھر اپنے وزیر اعظم سے، چاہے کوئی بھی وزیر اعظم ہو، میں ان سے درخواست کرتی ہوں کہ جب بھی ان کا ٹینیور مکمل ہو وہ اگلے الیکشن سے پہلے نہ صرف الیکٹورل سسٹم کو صحیح کریں، نہ صرف الیکٹورل سسٹم کو کمپیوٹرائز کریں، نہ صرف ہماری ووٹرز کو ایجوکیٹ کریں کہ تم 15,000 میں مت بک جانا، تم ایک موٹر بائک پہ مت بک جانا، تم ایک لیپ ٹاپ پہ مت ووٹ دے جانا، نہ صرف مردم شماری اور سنسس کریں بلکہ ریفرنڈم کروائیں، اس میں ہر شخص ووٹ دے گا، ہر شخص کو ووٹ دے گا۔ جب کوئی غنڈہ گردی ہوتی ہے، جب کوئی غدار خوری ہوتی ہے تو ان کا اپنا سلیکٹڈ نیٹ ورک کام نہیں کر رہا ہوتا بلکہ الیکٹڈ نیٹ ورک کام کر رہا ہوتا۔ ہر شخص ایس ایچ او بھی، صوبیدار بھی، ڈی جی بھی، گورنر بھی، وہ بھی عوام کو جواب دہ ہوتا ہے، اپنی پارٹی کو جواب دہ نہیں ہوتا۔ تو ہم لوگ پارٹی سلیکٹ کرتے ہیں، انڈیویجل سلیکٹ نہیں کرتے، اس لیے ہم سب کچھ کرتے ہوئے بھی ڈیموکریسی کی، جمہوریت کی کوئی ڈیموکریسی کو بیسٹ ریونج کہتا ہے، کرپشن کرتا رہتا ہے، اس لیے کہ ہمارے پاس the implication of the system of democracy is failed. I am just requesting a vote of referendum for that before we install a new election or we invest into a new election. جی ویلکم ٹو ڈاکٹر تنویر زمانی صاحبہ، ہمیں بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ آپ ہمارے اسٹوڈیو میں آج ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت اچھی بات ہے، بہت خوبصورت آج دن ہے اور اتنی بڑی شخصیت جو ہے ہمارے ساتھ موجود ہے۔ تو چلتے ہیں، ہم شروع کرتے ہیں آج کا خوبصورت سا پروگرام۔ ڈاکٹر صاحبہ بہت خوشی ہوئی ہے کہ آپ سے بہت عرصے سے ملاقات کی خواہش تھی کہ آپ ہمارے اسٹوڈیو تشریف لائیں تہلکہ نیوز کے اور آپ سے ڈھیر ساری ہم باتیں کریں۔ تو یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آپ اس وقت ہمارے درمیان موجود ہیں، بلکہ پاکستان میں، یو کے، یورپ میں اور امریکہ میں اور مڈل ایسٹ میں اور افریقہ میں اور اس کے علاوہ دنیا کے ہر حصے میں ہر آدمی کے موبائل پہ، ہر پاکستانی چاہے وہ وطن سے ہے یا وطن سے باہر ہے، موبائل پہ، کمپیوٹر پہ، آپ ہر جگہ پہ اس وقت آپ کی گفتگو سنی جا رہی ہے، آپ دیکھی جا رہی ہیں۔ تو چلتے ہیں، ہم اپنا پروگرام شروع کرتے ہیں۔ بہت اچھی بات ہے کہ آپ اس وقت، ہم کہا جاتا ہے کہ آپ، ہماری خواہش ہے کہ آپ ہمارے سامنے آئیں تو ہم آپ سے بہت ڈھیر ساری باتیں کریں۔ تو اس وقت آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں، چلتے ہیں ہم اپنے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں۔ آج کا خوبصورت پروگرام جو ہے لندن تہلکہ کے 3 جگہ پہ لائیو چل رہا ہے، پوری دنیا میں دیکھے جانے والا خوبصورت پروگرام۔ تو اس وقت میرے مہمان جو ہے میرے ساتھ موجود ہیں، تو ہم چلتے ہیں سوالات کی طرف۔ ڈاکٹر صاحبہ، پارلیمانی نظام کیوں فیل ہوا پاکستان میں؟ دیکھیں، پارلیمانی نظام اور صدارتی نظام، یہ جو بھی نظام ہے ڈیموکریٹک نظام ہے، اور ان میں ان کو چلنے کے لیے آپ کو ڈائریکٹ مینڈیٹ چاہیے ہوتا ہے وزیر اعظم کو پارلیمانی نظام میں۔ سیکنڈلی، سپریشن آف پاور چاہیے ہوتا ہے، یہاں پہ ہمارا پارلیمانی نظام میں فیوژن آف پاور ہے۔ تیسری چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ کی ڈسائسونیس جو ہوتی ہے، جو آپ کی پارلیمنٹ بلز پاس کرتی ہے، اس کی سپیڈ جو ہونی پڑتی ہے، وہ تیز ہونی پڑتی ہے، وہ یہاں نہیں ہو سکتی پارلیمانی نظام میں، کیونکہ یہاں پہ فیوژن آف پاور ہے۔ اور تیسری چیز یہ ہوتی ہے اسٹیبلٹی آف پرائم منسٹر، جو بالکل نہیں ہے، کسی بھی وقت ووٹ آف ان کانفیڈنس ان پہ پاس کیا جا سکتا ہے اور ان کو ریموو کیا جا سکتا ہے۔ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ یہ ہمارا پارلیمانی نظام جو برسوں سے چل رہا ہے، اس بات کو فراموش کر کے کہ قائد اعظم نے کہا تھا 10 جولائی 1947 میں کہ the presidential form of government best suited to Pakistanis،
اور یہ بات ان کی اپنی ہینڈ رائٹنگ میں موجود ہے، جو لندن کی لائبریری سے ان کا لیٹر کسی کتاب میں پبلشڈ ہم لوگوں کے پاس ہے. لیکن آج کل جو آپ کی یہ نظام بنا ہے 70 سال سے، یہ ایک شخصیت پرستی، موروثیت کا شکار ہو گیا. پریزیڈینشل سسٹم میں یا دوسرے سسٹمز میں آپ کو پتا بھی نہیں ہوتا کہ آپ کی پارٹی کا کون چیئرمین ہے. کیا آپ کو پتا ہے؟ اتنے آپ نے الیکشنز واچ کیے، کیا آپ کو پتا ہے کہ ڈیموکریٹک پارٹی کا چیئرمین کون ہے یا ریپبلکن پارٹی کا چیئرمین کون ہے؟ نہیں. آپ صرف کینڈیڈیٹس پہ جاتے ہیں اور کینڈیڈیٹس کو ووٹ دیتے ہیں، ڈائریکٹ سلیکٹ کرتے ہیں. یہاں پہ یہ حال ہے آپ کا کہ آپ ایک تو ڈائریکٹ سلیکٹ نہیں کرتے، آپ کا وزیر اعظم سلیکٹ ہوتا ہے آپ کے پارلیمنٹیرین سے، جن کو عوام مختلف ڈسٹرکٹس، اسٹیٹس اور ڈفرنٹ پروونسز میں ان کے جیو کانسٹیچوئنسیز پہ ووٹ دیتی ہے، اور پھر وہ ایک جگہ جمع ہو کر جیتنے والے ایک اپنا من پسند بندہ، جو یوزلی ان کی پارٹی کا سرغنہ ہوتا ہے، اس کو پسند کرتے ہیں. تو یہ شخصیت پرستی، پھر وہ موروثیت، ٹھیک ہے نا. اور صدر کس طرح سلیکٹ ہوتا ہے؟ یا تو وہ مونارک ہوتا ہے، جیسے کسی پارٹی کا سرغنہ ہو آؤٹ آف دا بلو، یا کوئی ول لے کر آیا ہو اس پارٹی کی کہ جی مجھے میرے بعد یہ بندہ چلے گا، تو اس کو آپ نے صدر بنا دیا. تو یہ سسٹم کی وجہ سے آج یہ نوبت آ گئی ہے کہ ایک بچہ یہ کہتا ہے کہ ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج، جمہوریت کو انتخاب سمجھ کے لاتے ہیں، اور دوسری پارٹی کی صاحبہ یہ فرماتی ہیں کہ اب پتا چلا مافیا کیا ہوتا ہے. تو اگر آپ خود یہ دیکھ چکے ہیں ان لوگوں کے الفاظ سے کہ ایک پارٹی آپ کو اپنا ریونج سمجھتی ہے ڈیموکریسی کو، اور دوسری پارٹی آپ سے ڈنگے کی چوٹ پہ ہاتھ اٹھا کے پوچھتی ہے اب پتا چلا مافیا کیا ہوتی ہے، تو آپ نے خود دیکھ لیا کہ یہ نظام کس طرح آپ کا فیل ہو چکا ہے. کیا آپ کو مافیا چاہیے؟ کیا آپ کو ریونج چاہیے؟ اس کے علاوہ یہ بات ہو ہے کہ پھر پارٹی بازی شروع ہو جاتی ہے. آپ عزیر بلوچ کا کیس لیں، اے ڈی خواجہ کا اپوائنٹمنٹ لیں، بلدیہ ٹاؤن کا واقعہ لیں، ماڈل ٹاؤن کا واقعہ لیں، سمیع الحق کی ڈیتھ کو لیں، داوڑ کی ڈیتھ کو لیں، یا پھر علی شیر رضا عابدی جو تھے ان کی ڈیتھ کا لیں. کہاں گئے یہ کیسز؟ یہ سب پارٹی بازی اور دھڑلے بازی کا شکار ہو گئے. بلدیہ ٹاؤن اس وقت سارٹ آؤٹ ہوئی جب ان کی ایم کیو ایم بالکل ہی پسپا ہو گئی. ماڈل ٹاؤن آج تک نہیں ہوئی کیونکہ پارٹیز ایک دوسرے کو کور کرتے ہیں. اور اب آپ دیکھیں کہ سوئس لیٹر کے پیچھے پڑ گئے وہ 5 سال، اس کے بعد پیناما کے پیچھے پڑ گئے یہ 5 سال. تو پارٹی بازی چل رہی ہے. آپ کا پرائم منسٹر ریزائن کرتا ہے کہ میں سوئس لیٹر نہیں بھیجوں گا سوئٹزرلینڈ کو. اس پارٹی کے کوریج میں ایک دوسرے کو کور کرنے کے لیے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے پارلیمنٹ کے جو لوگ آئے ہیں الیکٹ ہو کے، ان لوگوں نے آپ کو سلیکٹ کیا ہے. آپ کا پورا دار و مدار آپ کی حکومت کا سروائیول ان کے اوپر ہے. آپ ان کے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں. آپ نے دیکھا نہیں تھا جہانگیر ترین کس طرح ہیلی کاپٹر میں بیٹھ کر مینگل کے پاس جاتے تھے اور ایم کیو ایم کو مناتے تھے. بعد پہ آپ پہنچ جاتے ہیں چودھری شجاعت کی خیریت پوچھنے کے لیے. تو یہ جو کوئلیشن کے ساتھ بنتی ہیں پارٹیاں، اور جو یہ پورے پارلیمنٹیرینز کے ساتھ بنتی ہیں پارٹیاں، ان کو وزیر اعظم کو سلیکٹ کرتے ہیں وہ لوگ آپ کو نہیں بخشتے. وزیر اعظم پاورفل نہیں ہوتا. اب عمران خان کا ہے بیوروکریسی، ان کی اپنی کیبنٹ جو ان کی پارٹی بیسڈ ہے، اور وہ خود وہ چلا رہے ہیں پورے لیجسلیشن کو، وہ کور کر رہے ہیں. ہی کنٹرولز دا ایجنڈا آف لیجسلیشن. اور وہاں پہ جو پڑھے لکھے آ بھی گئے اگر کوئی پارلیمنٹیرینز، دے ہیو نو سے. آپ شاہزین بگٹی کو دیکھ لیں، آپ عامر لیاقت کو دیکھ لیں، وہ ایم این ایز ہیں بھائی، مگر دے ہیو نو سے. کیونکہ پرائم منسٹر ود ہز اون کیبنٹ رنز دا ایجنڈا. کچھ لا میکنگ نہیں ہوتی، کوئی بل پاس نہیں ہوتا. آپ خود دیکھیں کہ پالیسی ڈیسیشن میکنگ پالیسیز جو ہوتی ہیں وہ آپ کے عمران خان کیبنٹ میں ڈیسائیڈ کرتے ہیں. کتنی بار آپ روز سنتے ہیں بول ٹی وی کا پہلا اناؤنسمنٹ، آج عمران خان نے اپنی کیبنٹ سے جلسے سے خطاب کیا، اور جلسہ ان کی میٹنگ تھی. کیوں بھائی؟ پارلیمنٹ میں کیوں نہیں تھی؟ پارلیمنٹ میں جائے وزیر اعظم. تو اس وجہ سے آپ کے پاس یہ فیل ہوا ہے. آپ کے نظام، پارلیمانی نظام اس وجہ سے فیل ہوا ہے کہ پارٹی بازی شروع ہو گئی، شخصیت پرستی شروع ہو گئی، موروثیت شروع ہو گئی. اکڑ کے وہ خود کہتی ہیں اب پتا چلا مافیا کیا ہوتا ہے. تو بس پھر باقی کیا رہ گیا؟ آپ اس سے زیادہ مجھ سے کیا پوچھیں گے؟ جی ڈاکٹر صاحبہ، صدارتی نظام کے کیا فائدے ہیں؟ آپ پارلیمانی نظام کی تو بات ہو چکی، صدارتی نظام کے بارے میں تھوڑا کچھ وضاحت کریں، اس کے بارے میں کچھ بتائیں کہ صدارتی نظام کے کیا فائدے ہیں. تو یہ آپ نے بہت اچھا کیا جو پوچھ لیا. یہ میرے خیال میں تمام اینکرز کو، ہمارے ماسٹر مائنڈز کو، تھنک ٹینکرز کو، ہماری ریاستی اداروں کو سننا چاہیے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ سسٹم کوئی آمرانہ سسٹم نہیں ہے، نہ ہی یہ کوئی اسلامک نظام ہے کہ جیسے لوگ ڈرتے ہیں کہ جی وہ ضیاء الحق کا صدارتی نظام آ جائے گا. ٹھیک ہے، تو نہ یہ ماشاء اللہ ہے، نہ وہ ڈکٹیٹرز کا یہ پریزیڈنشل سسٹم ہے. پاکستان میں صدارتی نظام کبھی نہیں آیا. ٹھیک ہے، یہ بات میں آپ لوگوں کو کلیئر کر دوں. دوسری بات یہ ہے کہ ایک، جیسا میں نے کہا ہے کہ سسٹم کو چلانے کے لیے آپ کے پاس ہوتی ہے
एग्जीक्यूटिव बॉडी जिसमें प्रेसिडेंट आता है, उसके बाद होती है लेजिस्लेटिव बॉडी जैसे पार्लियामेंटेरियंस हैं या हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के लिए जो लॉ मेकिंग करते हैं, लेजिस्लेचर बनाते हैं। तीसरी होती है जुडिशियल जो अप्लाई करवाती है उनका लॉ, और एग्जीक्यूटिव प्रेसिडेंट रेनफोर्स करवाता है लॉ मेकिंग को जो ऑलरेडी अप्लाइड है बाय द कोर्ट्स। अब प्रेसिडेंशियल सिस्टम का सबसे बड़ा फायदा यह है कि दे हैव सेपरेशन ऑफ पावर्स। लेजिस्लेचर और प्रेसिडेंट में फर्क होता है, और आपके पार्लियामानी निजाम में फ्यूजन ऑफ पावर है, इसलिए सब एक बोली बोलते हैं। प्राइम मिनिस्टर रिजाइन कर देता है, स्विस का लेटर, स्विट्जरलैंड लेटर नहीं भेजूंगा, हर एक को कवर कर रहा है। मर जाएंगे मॉडल टाउन का, आपको रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। तो ये लोग एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं, पार्टीबाजी। सेपरेशन ऑफ पावर नहीं है, जो सबसे बड़ी खूबी है प्रेसिडेंशियल निजाम की। दूसरी खूबी यह है प्रेसिडेंशियल सिस्टम की कि डायरेक्ट द प्रेसिडेंट, आपने खुद देखा है, ये तो बहुत अच्छा हुआ कि आप लोगों ने देखा कि बाइडेन और आपके ट्रंप में किस तरह कांटे का मुकाबला हुआ है। इलेक्टोरल वोट्स होते हैं, हम जाके डायरेक्ट स्टैंप लगाते हैं ट्रंप के नाम पे, हम ट्रंप को वोट देते हैं। तो आप प्रेसिडेंट को डायरेक्ट, प्रेसिडेंट को मैंडेट अवाम से मिलता है, तो द प्रेसिडेंट इज आंसरेबल टू द पीपल एंड हिज वोटर्स, नॉट टू द पार्लियामेंट, ठीक है ना। और लेजिस्लेचर्स जो पार्लियामेंटेरियंस का लफ्ज इसलिए यूज कर रही हूं कि आप लोग यूज्ड टू हैं, लेकिन ये कि जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं या सेनेटर्स, वो द मेथड ऑफ देयर इलेक्शन इज डिफरेंट, दे रन डिफरेंट टर्म्स, देयर ऑफिस इज डिफरेंट। सो अब जो वो लोग रूल्स बनाते हैं उनका बहुत पावर है, उनकी सब कमेटीज हैं, वो एक झटके पर आपके प्रेसिडेंट को लाके खड़ा कर सकते हैं, आपके चीफ ऑफ सेनेटर्स को लाके खड़ा कर सकते हैं, हाई कोर्ट की, सुप्रीम कोर्ट के जज को लाके खड़ा कर सकते हैं, और वो कमेटीज और सब कमेटीज मैनेज करते हैं, लॉज बनाते हैं। दे हैव ब्रॉड पावर ऑफ अमेंडमेंट एज वेल। जबकि आपके यहाँ पे पूरी पार्लियामेंट आपका सर नगू हुई हुई है। अच्छा, तीसरी चीज ये है कि डिसीजन मेकिंग, प्रेसिडेंट के पास वीटो पावर भी होता है। अगर यहाँ पे जब खलक हो गई हो ऑपोजिशन में, उसमें हालांकि आपके हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स अगर मेजोरिटी में हो, जैसे डेमोक्रेटिक पार्टी मेजोरिटी में थी, मगर प्रेसिडेंट की सीट को कोई खतरा नहीं है, तो वो अपनी अवाम को आंसरेबल है डायरेक्टली, उसको कोई परवाह नहीं है कोएलिशन की, उनको मना के रखना, अपने जो पार्लियामेंटेरियंस है उनकी गुलामी करना, कुछ नहीं। वो लोग इंडिपेंडेंट हैं, ये इंडिपेंडेंट है। और सबसे बड़ी बात, उसको 4 इयर्स का मैंडेट टेन्योर मिलता है, चाहे कयामत भी आ जाए उसको 4 साल तक कोई नहीं हटा सकता, वो जम के काम करता है। वहां ये नहीं होता कि वो अपनी पैनामा बचा। डॉक्टर साहब, मैं यही पूछने वाला था कि इस सदाती निजाम का इसका निफाज कैसे मुमकिन है, उसके बारे में जरा थोड़ी डिटेल से बताएं हमें। बिल्कुल, तो अब मैं समझती हूँ वक्त आ गया है, क्योंकि मैं खुद, आपको पता है कि इंतजार में बैठी हूँ वक्त के सही, और मैं चाहती थी, मैं 4 महीने से कह रही थी कि आई नीड ग्राउंड जीरो। मैं उससे पहले आकर अपनी सारी जिंदगी, जैसा आपने खुद, मैंने आपसे दोबारा सुना, सर्जरी में छक मारी है मैंने, मैं उसको जाया नहीं करूंगी 1 मिनट के लिए। मैं कोई फरजाना राजा तो हूं नहीं, मैं कोई फिरदौस आशिक ऐबान तो हूं नहीं कि यहाँ बैठे हैं और बीवी की एक ताल पे वो पहुंच गए दुबई के, आओ मेरा सेक्रेटेरिएट संभाल लो, वो पहुंच गए, ठीक है ना। तो मुझे अपना सोच समझ कर आना है, मैं यहाँ की भी पूरी जिम्मेदारी लेती हूँ। तो मैं इंतजार में थी कि ग्राउंड जीरो, अब ऑलमोस्ट ग्राउंड जीरो हो रहा है। अल्लाह ना करे कि नेशनल डायलॉग हो और ये लोग बैठे और हमारी रियासत कॉम्प्रोमाइज कर दे उन लोगों के सामने जो 3-3 बारियां ले चुके हैं और कुछ नहीं कर पाए, और आप खुद अपने आप को फख्र से माफिया कहते हैं और दूसरे साहब अपने आप को कहते हैं कि माय मदर यूज्ड टू से डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज। तो मैं समझती हूँ कि सबसे पहले देखें, 2 तरीके हैं, या तो आप अंदरूनी और बैरूनी हालात को देखें और देखकर आर्टिकल 190 या आर्टिकल 245 या दूसरा जो भी मुमासलत के साथ आर्टिकल है, चीफ जस्टिस या प्रेसिडेंट के पास ये हक है कि वो अप्लाई करे टाइम आउट गवर्नमेंट। मैं नहीं कह रही नेशनल गवर्नमेंट, मैं नहीं कह रही टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट, क्योंकि ये लोग पता नहीं क्या समझते हैं, इनका माजी इतना अजीबोगरीब रह चुका है। टाइम आउट गवर्नमेंट बनाएं, क्योंकि हमें टाइम आउट गवर्नमेंट की जरूरत क्यों है? इसलिए कि आप कोई भी निजाम ले आए, कोई भी ऑनेस्ट लीडर ले आए, आप जब तक आपका इंफ्रास्ट्रक्चर सही नहीं होगा वो निजाम फिर बैठेगा। जैसे इमरान खान खुद बैठ गए, उनके साथ तो बड़े इश्यूज हैं, खैर ना निजाम उनको सही मिला, ना उनकी ब्यूरोक्रेसी ना हटी सही तरीके से, और उनको लाके बिठा दिया। तो सबसे पहले आप ये 20 महीने में 20 लोग हों जो 20 महीने में हर डे 20 घंटे 20 महीने के लिए 20 लोग काम करें, और 20 महीने के बाद आप इनको क्या आप करना है इसमें, एजुकेशन, इकोनॉमी, एनर्जी, एहतसाब, ईसीपी का इदारा, हेल्थ, लॉ एंड ऑर्डर,
और फॉरेन फ्रंट, इन सब पे आप डिजिटलाइज करें, अपलोड करें, अपने आईटी के सारे नौजवानों को बुलाएं, टेम्पलेट्स हम यहां से लाकर देंगे, ये 20 महीने में आप अपग्रेड करें, आखिरी 3 महीने रखें कैंपेन के लिए, अवेयरनेस एंड एजुकेशन कैंपेन ऑफ प्रेसिडेंशियल सिस्टम, और उसके बाद तीसरा स्टेप होगा प्रेसिडेंशियल रेफरेंडम का, जिसका मैंने 2 नवंबर 2016 को कहा था, और फिर इंप्लीमेंटेशन ऑफ प्रेसिडेंशियल सिस्टम होगा इनमें चेंजेस के साथ, और फिर आखिरी स्टेप होगा प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस का। तो ये मेरा रेस्क्यू प्लान था। इमरान खान की हुकूमत 3 महीने बाद जब फेल हो गई थी, तो दिसंबर 30 2018 को मैंने ये रेस्क्यू प्लान, 5 स्टेप रेस्क्यू प्लान प्रेजेंट किया था। टाइम आउट गवर्नमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर सही करेगी, सेकंड आपका होगा इंफ्रास्ट्रक्चर के बाद रेफरेंडम, उसके बाद इंप्लीमेंटेशन, उसके बाद इलेक्शंस। तो अभी तो जो लोग हुकूमत गिराना चाह रहे हैं, आई डोंट नो वो समझ रहे हैं इलेक्शंस होंगे, तो बिलावल तो वैसे ही 35 साल के नहीं है, खुदा ना खास्ता अगर ये हुकूमत गिर गई तो फिर वो प्रेसिडेंट तो नहीं बनेंगे, ना पीएम बनेंगे, एमएनए ही रहेंगे इसी तरह। और अगर आप ये गिराएंगे तो फिर पार्लियामेंट। मरियम सफदर की बात करें तो जी मरियम सफदर का तो अब देखें, ऐसा है कि उन्होंने सारी जिंदगी अपनी अज़दवाजी तायुशात में गुजार दी, और अब आकर हमसे कह रहे हैं, कोई जाकर उनसे कहते हमें यूं ना आजमाएं। आप गाड़ी के ऊपर नंगे पैर चढ़ के सारे लोगों को मुल्तान में बुला के कोविड के दौरान आप कहती हैं कि मेरी दादी को उसने कहा पार्सल कर दिया, मेरे अब्बा तो मौजूद थे। आप अपना पर्सनल रोना रो रहे हैं यार, आप प्लीज, आई मीन कम ऑन। आप नेशनल लेवल पर आकर बुजुर्गों के लैंड में खड़े होके, गाड़ी के ऊपर, छत के ऊपर खड़े होके आप कह रहे हैं कि जी मेरी दादी के साथ ये हुआ, मेरे अब्बा के साथ ये हुआ, मुझे इन्फॉर्म नहीं किया गया। दिस इज नॉट ए नेशनल टॉक। तो इस तरह की गुफ्तगू तो वो सारी जिंदगी कर सकती हैं, चाहे कोई भी हुकूमत आए, उनको कोई रोकेगा तो नहीं है पर्सनल चीजें करने के लिए, वो जितने चाहे जलसे करते फिरें। लेकिन जो लीडरशिप की क्वालिटीज होती हैं, जैसा मैंने प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस की बात की है, तो उसमें एक फायदा ये है कि आप प्रेसिडेंशियल डिबेट्स करेंगे। ये जो सिलसिला निकला है ना, जलसों का, नहारी से शुरू होता है और बिरयानी पे एंड होता है। हमारी मासूम कौम को जो इतनी गरीब है कि 2 वक्त की रोटी अफोर्ड नहीं कर सकती, आप पैसा बहा बहा के उनको नहारी और बिरयानी की लालच में देकर बुलाकर अपना तमाशा दिखा रहे हैं अपनी दादी का। मतलब व्हाट इज दिस? अगर हम हो तो हम तो ये ना करें। आपने अमेरिका में भी देखा है, तहसीब याफ्ता लोग हैं, 4 प्रेसिडेंट्स हो, 3 प्रेसिडेंट्स हो, 2 प्रेसिडेंट्स हो, सामने खड़े हों, और फिर अगर वो आती हैं और उसके बाद डिबेट में कामयाब होती हैं, उनसे पूरा आप लोगों का मीडिया का पैनल बैठेगा सामने और सवालात करेगा, और अगर आप लोग उनको पास करते हैं, अवाम एक एक लफ्ज वॉच करती है, और तब आप पास होते हैं, तो तब आप प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट बनने के लायक हैं। इस गाड़ियों पे नंगे पैर खड़े होकर नारे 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 भुट्टो जिए भुट्टो करना, 1988 के नारे। I mean, come on, if you want to remember your दादी or if you want to remember your mother, there are different ways. ठीक है? बहुत अच्छी बात की है। चले, पीडीएम के 40 साल वही पुरानी ड्रामाबाजी, बेजारी, खान साहब की नाकामी, सियासत आज जिस बनकरली पर पहुंच चुकी है, ये वाकई बेहतरीन वक्त है नया सियासती निजाम लाने का। मगर सदर के कैंडिडेट्स कहां से आएंगे? देखें, अल्हम्दुलिल्लाह, अगर आप लोग ये मौरूसियत के सिलसिले से निकले ना, ये जो मौरूसियत की बला चढ़ पड़ी है कि अगर भाई ना आए तो बहन आ जाती है। अरे भाई, आपकी पार्टी में चेयरमैन नहीं है, आपकी पार्टी में वाइस प्रेसिडेंट नहीं है, प्रेसिडेंट नहीं है, तो खैर वो तो छोड़ें, वो तो दे आर इन अ डिसीज, यू कैंट हेल्प देम, ठीक है ना। लेकिन मैं आपसे ये कह रही हूँ कि हमारे पास हमारे रिटायर्ड फौजी, क्या आपकी वर्दी उतरने के बाद आप इंडियन हो जाते हैं? नहीं ना। क्या आपकी वर्दी उतरने के बाद आप पाकिस्तानी नहीं रहते? अरे आपको सुबह 4 बजे उठना आता है, आपकी वालिदा ने जो आपकी ट्रेनिंग की है, आपकी जो मिलिट्री ने, आर्म फोर्सेस ने ट्रेनिंग की है, क्या आप उसको 65 इयर्स के बाद यूं ही गंवा देंगे? मैं समझती हूँ कि अगर मैं ये प्रेसिडेंशियल सिस्टम जो लाना चाह रही हूँ, मैं चाहती हूँ कि इसमें मैं उस वक्त तक साथ दूंगी पाकिस्तान का जब तक प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट नसीब ना हुआ और वो जीते नहीं, और वो इस काबिल ना हो कि वो निफास को कायम कर सके। जिस तरह सबको पता है कि किसी कोई मुल्क को कायम करना बड़ी बात नहीं होती, संभाल के रखना बड़ी बात होती है। तो सदारती निजाम तो समझे इंशाअल्लाह ताला आ जाएगा अगर पाकिस्तान के नसीब हैं तो। लेकिन ये कि अगर आ गया तो उसके बाद कैंडिडेट्स, तो राहिल शरीफ, ठीक है, आई नो कि बचना है हसीनो लो में आ गया, उन्होंने अपने बेटे की शादी में इंडियन म्यूजिक पर डांस किया। आई गॉट हर्ट, overseas Pakistanis got hurt because we don't expect that from our retired COAS. लेकिन ये कि माफी के काबिल है। मैं समझती हूँ कि राहिल शरीफ एक बेहतरीन कैंडिडेट है। अगर इमरान खान को की ऑप्टिक्स को रखना है तो, और इमरान खान एक हीरा है, ठीक है, वो जाया हो गया बुरी तरह, लेकिन ये कि उसको दोबारा वो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट के तौर पे लड़ सकते हैं एक अच्छे सिस्टम के साथ। और अगर वो भी ना हुआ और कैंडिडेट भी ना मिला तो मैं आऊंगी, मैं अपने सर्जरी के कैरियर की कुर्बानी देकर आऊंगी
اور یہ میرے لیے بہت بڑا اسٹیپ ہوگا کہ میں خود آؤں اور پریزیڈنشیل کینڈیڈیٹ کی طرح لڑوں، مگر میں نظام کو گرنے نہیں دوں گی. نظام اگر لاتی ہوں تو پھر انشاءاللہ میں خود کہوں گی. اس کے علاوہ میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے بہت سے صحافی ایسے ہیں جن پہ میری بہت ہی کلوز نظر ہے اور کلوز ٹریننگ پروسیس میں رکھنا چاہتی ہوں میں، تاکہ وہ لوگ اس ہمارے پریزیڈنشیل سسٹم کو سمجھیں اینڈ دے کین بی اے گریٹ کینڈیڈیٹ. لائرز، صحافی، ریٹائرڈ آرمی آفیسرز، اور انشاءاللہ میں خود. اور عمران خان کو بھی آپ لوگ ریپیٹ کریں کیونکہ آئی نو واٹ ہی وانٹس ٹو سے اینڈ واٹ ہی اینڈز اپ ان سیئنگ. ان کی پوری سائیکی ہم لوگ دیکھ چکے ہیں. ہم ان کو ضائع نہیں کرنا چاہتے تو ہی کین اگین گو فار کینڈیڈیٹس فار پریزیڈنشیل کینڈیڈیٹ اگین. تو 4 تو آپ کے یہی ہو گئے، ایک صحافی کینڈیڈیٹ ہو، ایک آپ کا ریٹائرڈ آرمی آفیسر کینڈیڈیٹ ہو، ایک وکیل کینڈیڈیٹ ہو جو ریٹائرڈ سپریم کورٹ کا جسٹس ہو، ایک میں ہوں گی، ٹھیک ہے نا، ڈاکٹر سمجھ لیں آپ، سرجن، ڈاکٹر، جو بھی. تو مطلب یہ کہ وی ہیو انف چوائسز. بٹ یار آپ لوگ تو نکلتے ہی نہیں نا. 1988 سے آپ لوگ تو باہر ہی نہیں نکلتے. تو اسی لیے تو میں اس طرح بیٹھی ہوں آج آپ کے سامنے. پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ ہم لوگ پرانے گھسے پٹے ماحول سے باہر ابھی تک اپنے آپ کو باہر نہیں نکال رہے. تو آپ نے بہت اچھی بات کی ہے رحیل شریف کی، یا دیگر جتنے فوجی ہیں ریٹائر ہیں، ان کی خدمات جو ہے پاکستان کو چاہیے، پاکستان ان کی خدمات سے فائدہ اٹھا سکتا ہے. تو بہت اچھی بات کی ہے. اس سلسلے میں ہمیں، ہماری عوام کو، ہمارے سسٹم کو، ہمیں ہر جگہ جو ہے ان کے بارے میں سوچنا چاہیے. تو یہ بہت اچھی بات کی ہے. اس کی کبھی کسی نے اس معاملے میں سوچا ہی نہیں تھا. یہ آپ نے آج جو بہت باتیں کی ہیں، یہ تو ایک گولڈن بات کی ہے آپ نے، کہ پاکستان کے سسٹم میں ہر اہم شخصیات کو اگر آگے لایا جائے، اس سے فائدہ اٹھایا جائے. تو چلتے ہیں ہم ایک شارٹ بریک کی طرف، اس کے بعد پھر دوبارہ آپ سے پھر بات کرتے ہیں. آپ سے انشاءاللہ یہ سسٹم چلتا رہے گا، اور بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. Solicitors is a recognised law firm based in Essex. Britain Solicitors are a highly experienced team with a proven record of success. We always help our clients from all ethnicities. Britain Solicitors specialise in immigration, family law, commercial law, civil litigation, commercial conveyancing, landlord and tenant, driving offences and personal injury. If you're looking for the best solicitors firm, Britain Solicitors is the place. Britain Solicitors, trusted name for legal matters. برطانیہ سے تشریف لائے ہوئے اپنے دوست المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کے چیئرمین جناب عبدالرزاق ساجد کا خصوصی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج مجھے اس آئی ہاسپٹل کے افتتاح کے لیے یہاں پر انوائٹ کیا. جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے طاقت دی ہے، عزت دی ہے، دولت دیا ہے، تو میں تو ان سے ایک ہی بات کہتا ہوں کہ اگر ان کا پیسہ، ان کی دولت غریب لوگوں کے کام نہیں آتی، انسانیت کی خدمت کے لیے کام نہیں آتی، تو یہ ساری چیزیں بیکار ہیں. المصطفیٰ کی فلاحی سرگرمیوں کا جائزہ لینے پر مجھے معلوم ہوا کہ المصطفیٰ اپنے فری آئی کیمپوں کے ذریعے آنکھوں کے 1,00,000 آپریشن کر چکا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے جتنا بھی ان کو دیکھیں، آنکھیں ایک بڑی نعمت ہیں. جن کے پاس نہیں ہے ان کو پتہ ہے کہ یہ کتنی بڑی نعمت ہے، اور ایک انسان کو آنکھ دینے میں بہت اجر ہے. تو آپ تو بھائی بہت نیکیاں اکٹھی کر رہے ہیں. 1,00,000 لوگوں کو آپ نے ماشاءاللہ یہ آنکھیں دی ہیں، بینائی دی ہے. اس کامیابی پر میں المصطفیٰ ٹرسٹ کی پوری ٹیم کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. I wish you all the best. My prayers are with you. My support is with you. My du'as are with you. اور جن لوگوں کی ہم مدد کرنے چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈالے کہ ہم لوگوں کی، ہزاروں نہیں لاکھوں لوگوں کی جو بینائی سے محروم ہو گئے ہیں، ان کی ہم مدد کر سکیں. جی ویلکم ٹو بریک. ہم ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوئے ہیں بریک کے بعد. اب آپ کے پاس پھر دوبارہ آئے ہیں، تو چلتے ہیں اپنے مہمان کی طرف. اس وقت ڈاکٹر صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو بات چل رہی تھی بریک سے پہلے
राहील शरीफ की। राहील शरीफ वो पाकिस्तान का सिपह सलार जो इससे पहले हमारे पिछले अदवार में उन्होंने बहुत पाकिस्तान के बारे में खिदमत अंजाम दी। इस वक्त वो बैरून मुल्क मकीम है और एक बहुत बड़ी पोस्ट पे है। तो डॉक्टर साहिबा आपने याद दिलाया कि डॉक्टर साहिबा आपका बहुत बहुत मेहरबानी कि आपने इतनी प्यारी और खूबसूरत बातें की। आपने राहील शरीफ के बारे में बताया और दीगर जर्नैल जो पाकिस्तान को इस वक्त सख्त जरूरत है उन लोगों की आपने बहुत अच्छे आइडिया दिए। चलते हैं हम प्रोग्राम के अगले हिस्से में, हम बात करते हैं आपसे दोबारा। तो डॉक्टर साहबा ये बताएं कि पाकिस्तान में इस वक्त जो सिस्टम चल रहा है आप उस पे क्या कहती हैं? देखें, इस वक्त तो कोई सिस्टम नहीं है। सियासत में एक दूसरे की टांगे खींची जा रही हैं, एक दूसरे को उतारने के मंसूबे बनाए जा रहे हैं। पीडीएम जो है वो कहता है कि इमरान खान को वो कबूल नहीं कर रहे, जबकि इस इलेक्शन को लोगों ने कबूल कर लिया, इस्तीफे नहीं दिए और इस हुकूमत में रह के मफादात उठा रहे हैं। अगर इतनी ही वफादारी तो हल्फ उठाने से पहले इस हुकूमत को कबूल नहीं करना था। अगर इमरान खान उनको अच्छा नहीं लगा था तो इस्तीफे दे देने थे, उस वक्त हल्फ ही नहीं उठाने चाहिए तो ये असेंबली वजूद में ही ना आती या ऐसा कुछ था। तो अब इनके मफादात इनको जो है वो नजर आ रहे हैं। तो अब ये सियासत जो है पाकिस्तान में इंतशार की सियासत आगे दिखाई दे रही है। अगर हुकूमत को देखा जाए तो हुकूमत भी बंद गली में जाती नजर आ रही है, क्योंकि हुकूमत ने जो वादे किए थे, हुकूमत चाह रही थी कि नैब के जरिए जो मसले मसाइल हैं वो खत्म हो, ये कोर्ट में केस ये वो, तो हुकूमत अभी तक अपना टारगेट जो है वो पूरा नहीं कर सकी। क्या कहती हैं हुकूमत और नैब के दरमियान और पीडीएम के मौजूदा सूरत हाल पे? एग्जैक्टली आपने जो कुछ कहा वो इस तरह हुआ है। लेकिन देखें, जिस तरह मैंने राहील शरीफ साहब की भी सिर्फ तारीफ नहीं की, उनकी मैंने जो मुझे बुरा लगा, जो गलत एक आपने आइडिया दिया, बिल्कुल एब्सोल्यूट। और ये बातें तो उनसे प्रेसिडेंशियल डिबेट में होंगी ना, वो सारी चीजें ही विल हैव फुल टाइम टू एक्सप्लेन, तो वो बतानी है। तो इसी तरह मैं आपसे कह रही हूँ कि ये पीडीएम की बात भी मैं वो कहूंगी, मैं इनके खिलाफ हूँ ऑफ कोर्स, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगी कि इफ यू गो बैक टू 2018 जरदारी साहब ने भी और शहबाज शरीफ ने भी इमरान खान को ऑफर की थी कि मिल बैठकर, क्योंकि सबने एक फूंक की मार पर देख लिया था, एक ब्लिंक ऑफ एन आई में जरदारी साहब भी समझ गए और शहबाज शरीफ भी कि ये तो गया, ठीक है ना, इमरान खान तो गया, तो लेके डूबा। तो वो लोगों ने खुद ऑफर कर दिया था, वो लोगों को पैथेटिकली उन लोगों ने ऑफर किया था और खुद आए थे। आपको याद होगा वो मनाजिर हमारी आंखों से नहीं जाते, जब शहबाज शरीफ और जरदारी साहब साथ साथ पार्लियामेंट में आते थे, बैठते थे और इनको ऑफर किया था कि आओ बैठो, हमसे सीखो, हम सिखाते हैं, एक मुल्क के लोग हैं, इट्स लाइक अ फैमिली। लेकिन इमरान खान की एरोगेंस ने मार दिया ना इमरान खान को, और इमरान खान ना बैठने तैयार हैं, वो समझते हैं कि ये चोर हैं। उन्होंने जाके इंटरनेशनल फोरम्स पे कहा अपने मुल्क के बारे में, ये चोर हैं, ये चोर हैं, है ना। एलीट कॉन्फ्रेंसेस में जाकर कह रहे हैं कि मेरे मुल्क में तो मैं इसलिए आया कि वहां तो चोर थे। लोग क्या इंप्रेशन लेंगे? तो ये जो उन्होंने शुरू किया ना, तो इससे भी आपकी ऑपोजिशन जो है वो परेशान हो गई। हालांकि वो लोगों ने कहा चलो नया बंदा है, हर एक के घर में खवातीन है, सब देखते हैं कि दिन रात उनकी खवातीन इमरान खान की बचपन से ही फैन रही है, 3 जनरेशंस। तो सारे सियासतदानों को पता था कि इमरान खान इज सेलिब्रिटी, चलो इसको अच्छा, लेट्स मेक हिम पॉसिबल। तो इसलिए जमहूरियत की बका की खातिर, जिस तरह जरदारी साहब ने कहा था, हम इस वक्त हंगामा करके पार्लियामेंट नहीं तोड़ेंगे, रेजिग्नेशंस नहीं देंगे, तो इस उम्मीद पर इन लोगों ने बात आगे बढ़ाई थी। मगर आपने देख लिया कि 3 महीने में मजीद तबाही हुई और उसके बाद होती चली गई, फिर कश्मीर भी चला गया। तो अब इनकी बस हो गई ऑपोजिशन की ना। इनसे इनडायरेक्ट बात करो तो ये समझते हैं नारू मांग रहे हैं, इमरान खान साहब समझते हैं, बैठ के तो बात करने के लिए गवारा ही नहीं करते। 2 बार गए हैं टोटल पार्लियामेंट में, एक तो पहली बार आए थे, ओबे ओए कंटेनर दूंगा, बिरयानी दूंगा, कोई ओए कहकर अपने साथियों को जिनके वोट पे आप वजीर आजम बने, जैसा मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया, उनको इस तरह मुखातिब करते हो। और दूसरी बार आए थे वो इंडियन आर्मी ऑफिसर को भेजकर नोबेल प्राइज लेने के चक्कर में। तो ये 2 एक और बार आए भी थे और इसी तरह हंगामों की नजर हो गए। तो पार्लियामेंट तो है नहीं, पार्लियामेंट में क्रॉस द फ्लोर क्या होता है, तू चोर तेरा बाप चोर, ये डायलॉग आप सुन चुके हैं उन लोगों के दरमियान, आपस में लड़ते हैं। और उधर से वो मुराद सईद को छोड़ देते हैं जो अजीबोगरीब एक्सेंट में आपसे बात करना शुरू कर देते हैं, पर्सनल हो जाते हैं। तो पार्लियामेंट तो एक पर्सनल बन गया है ना इदारा, तो ये तो रहा। तो इस वक्त कोई निजाम नहीं है। पनाह मांगे उस वक्त से कि जब मेरी रियासत मतलब बेंड डाउन हो जाए या तस्लीम कर ले इनके नेशनल डायलॉग को और इन्हीं लोगों के हत्थे दोबारा चढ़ जाए, क्योंकि इमरान खान के कब तक पीछे छुपेगा कोई, कब तक इमरान खान को लेकर उंगली पकड़ के चढ़ाएंगे। तो एक वक्त ऐसा भी आ सकता है कि ये डायलॉग इमरान खान तो करेंगे नहीं, चलो उनको मार पीट के बिठा भी दिया, तो ये डायलॉग में ऐसा ना हो कि फिर ये पार्लिमानी निजाम वाले लोगों की बात हमारी रियासत समझ ले। तो मेरा पहला पैगाम तो पार्लियामेंट को है, रियासत को है कि खुदा के लिए डोंट गिव अप,
یہ موقع صدیوں میں آتا ہے کہ آپ کا گراؤنڈ زیرو ہو رہا ہے. جو بھی کیا احتساب جیسا بھی کیا مکمل لا مکمل اس حد تک تو پہنچے کہ یہ پارلیمانی پارٹیاں یہ نیٹ ورک ان کا ٹوٹا ہے. اس وقت ان کے آگے مت جھکو, ان کے جلسوں سے مت گھبراؤ. دے آر جسٹ وینٹنگ آؤٹ لاؤڈ. آدھی تو خواتین بھری ہیں, اور آپ کو پتا ہے 3 دن پہلے جو خبر آئی تھی, جس دن ملتان کا جلسہ تھا اسی دن خبر آئی تھی کہ ایک ماں اپنی 2 بیٹیوں کو کنویں میں پھینک کر خود بھی کنویں میں کود گئی. تو اب یہ اگر آپ کے ملک میں ہو رہا ہے اور آدھی خواتین گاڑیوں پہ چڑھ کے ننگے پیر مخاطب ہیں, تو آپ اس سے مت ڈریں. خدا کے لیے یہ پارلیمانی ناسور جو لوگ ہیں ان کے آگے اب مت جھکنا. بڑا انتظار کیا ہے نظام چینج کرنے کے لیے. نظام چینج ہونا ہے, انفراسٹرکچر, نظام چینج, الیکشنز. اور اب آپ اگر یہ گرا بھی دیں حکومت, چلیں ان کو کوئی مکمکا نہیں کرواتا, کوئی نیشنل ڈائلاگ نہیں ہوتا, حکومتیں نہیں گرتی, نہ ہی ان کے اتنے ان کے پاس ووٹ ہیں, نہ ان کی اکثریت. ابھی سوچ رہے ہیں کہ اسمبلی میں سب سے پہلے جو ہے اسپیکر اسمبلی کے خلاف قرارداد منظور کی جائے, اس کو عدم اعتماد لایا جائے, اس کے بعد وزیر اعظم عمران خان کو ہٹایا جائے. اور یہ بھی بعض قیاسیں چل رہی ہیں کہ ان کی جگہ شاہ محمود لایا جا رہا ہے. تو یہ تو چلتے رہیں گے. ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیں, پچھلے 73 سال سے پوری دنیا میں پاکستان کا واحد ایشو جو ہے وہ کشمیر تھا. کشمیر وہ جس کو ہمارے قائد اعظم نے اپنی شہرک قرار دیا تھا اور کہا تھا کہ یہ کشمیری ہماری شہرک سے قریب ہے. پوری دنیا میں کشمیر اس وقت سراپا احتجاج ہے. وہاں غالباً 8 لاکھ فوج جو ہے وہاں بٹھائی ہوئی ہے. نہتے کشمیریوں پہ ظلم ہو رہا ہے. پوری دنیا میں بربریت کی مثال دکھائی دے. کسی بھی حکومت نے اس کو صحیح معنی میں کشمیر کا ایشو جو ہے ہینڈل نہیں کیا. کیا کہتی ہیں آپ کشمیر ایشو پہ؟ دیکھیں, مارچ 2019 میں جب وہ ٹیز فینٹاسٹک تھینک یو والا آرمی آفیسر آیا تھا انڈیا کا, اس وقت ہی میں نے کہا تھا کہ اب مودی آ رہا ہے الیکشنز میں, ڈیموگرافکس چینج ہوں گی کشمیر کی, اور جو رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن ہے وہ ہمیشہ کے لیے ڈسمینٹلڈ ہو جائے گا, کیونکہ وہاں پہ میجورٹی جو ہوگی وہ مسلمانوں کی ہوگی نہیں کہ وہ اپنا حق خود ارادیت کہہ کر کشمیر کو آزاد کرا سکیں. جس طرح 77% مسلمز ہوتے تھے اب صرف 34% رہ گئے, کیونکہ ان لوگوں نے بہت تیزی سے ڈیموگرافکس چینج کر دی ہے وہاں کی. یہ بات میں نے مارچ 2 2019 میں کہی تھی جب ہم پلوامہ کی وکٹری منا رہے تھے. اس کے بعد بہرحال مودی آئے اور اگست 5 2019 آیا اور ڈیلیشن ہو گیا 370 کا, اور اب وہ غازہ 2 کا اسٹرائک بن جائے گا. LOC پانی کی جنگ ہے, پانی کو ہمیں سیکیور کرنا ہے. لیکن اب میں سمجھتی ہوں کہ کشمیر کو ہمیں چاہیے کہ چائنا کو ہم یوز کریں لداخ سے انگیج کرنے کے لیے. جہاں انڈیا لداخ میں انگیج ہو جائے گا تو پھر ہم کشمیر کی طرف بڑھ سکتے ہیں, لیکن یہ اٹ ول بی اے گراؤنڈ بیٹل وچ از نیسٹی. اٹ شوڈ ناٹ ہیپن. تو ہم آن پیپرز اور جس طرح ہم علمبردار ہیں کہ جی ہم آن ٹیبل بات کرتے ہیں, ہم ڈائلاگ کرتے ہیں, تو اس طرح تو کشمیر از اے لاسٹ کاز. 2 چیزیں آپ نے خود شاہ محمود قریشی کا نام لیا, میں تو نہیں چاہتی تھی لینا, لیکن آپ نے جیسا لیا تو میں سمجھتی ہوں شاہ محمود قریشی کی موجودگی میں 2 چیزیں مس ہینڈلڈ ہوئی ہیں, حالانکہ ان کا ڈائریکٹ قصور نہیں ہے. ایک عافیہ صدیقی کا کیس اور دوسرا یہ کشمیر کا کیس. کشمیر کے ایشو پہ ڈیٹیل سے چلتے ہیں ہم اگلے سوال پہ کہ آپ اس وقت آپ سے بہت کچھ سننے کو جی چاہ رہا ہے. اسرائیل اور عرب کی بڑھتی ہوئی دوستی اس وقت پوری دنیا میں جاتے سمے ٹرمپ جو ہے اسرائیل کی اور عرب کنٹری کی آپس میں دوستی کرا کی جا رہے ہیں, تو اس دوستی کو جو ہے آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ میں اس دوستی کو بہت اہمیت دیتی ہوں اور بہت خلوص سے دیکھتی ہوں. ٹرمپ کا جو ابراہیم ایکارڈ کا جو اس نے سلسلہ شروع کیا تھا جنوری 2020 میں, وہ بہت اہم ہے. کیونکہ دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب رشیا اور چائنا ٹیگنگ کریں گے, جو موجودہ کفار ہیں, کلیئرلی دہریے ہیں, دے ڈونٹ بلیو ان گاڈ, نان گاڈ فیئرنگ قوم ہے نا, دونوں اتفاق سے وہ مل گئے ہیں. اب ان کے ساتھ ٹرکی بھی جا رہا ہے, ایران بھی جا رہا ہے, پاکستان بھی جا رہا ہے, کیونکہ ہمارے جیو پولیٹیکل اینڈ اکنامک ایشوز ہیں. پاکستان میں عمران خان تو ابھی تک انکاری ہے, لیکن لگتا تو یہی ہے کہ بیک ڈور ڈپلومیسی جو ہے وہ چل رہی ہے. آپ کیا کہتی ہیں؟ دیکھیں آپ بھی بتائیں, اور پاکستان کی بیک ڈور ڈپلومیسی جو ہے, کیا پاکستان پر جو ہے کن کن ممالک کا پریشر ہے, کس نظر سے دیکھ رہی ہیں آپ, اس کے بارے میں تھوڑا بتائیں. دیکھیں چاہے MBS ہو یا MBZ, UAE کے ہوں یا سعودی عرب کے, یہ لوگ عرب ہیں, قرآن کو سمجھتے ہیں اور یہ جانتے ہیں کہ جو مین ایشو پیلسٹینینز نے اٹھایا ہوا ہے, اپنے لینڈ کا تو رونا رو رہے ہیں, جو خود ان لوگوں نے World War II کے بعد ان یہودیوں کو بیچا ہے, خود بیچا ہے وہ لینڈ, اور اب واپس مانگ رہے ہیں. کس بنیاد پر؟
بیت المقدس کی بنیاد پر، جس کے بارے میں آیت 144 سورہ بقرہ، میں نے کسی پروگرام میں آیت 44 کہہ دیا ہے جو شاید کسی نے نوٹ بھی نہیں کیا ہوگا، میں نے ہی نوٹ کیا ہے. آیت 144 میں سورہ بقرہ کی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وجہک الشطر مسجد الحرامی، وجہک الشطر المسجد الحرامی، ٹرن یور فیسز ٹورڈز مسجد الحرام دیٹ از کعبہ فرام بیت المقدس. اللہ کو پتا تھا نا. اور پھر آیت 143 اور 152 میں، آیت 143 اور 150 سورہ بقرہ میں ایکسپلین کر دیا، کیونکہ لوگوں میں کھلبلی مچی تھی نا اس وقت بھی کہ یہ کیا ہوگا، اچانک ہم قبلہ چینج کر دیں گے. تو وہ اسی دن کے لیے تھا، کیونکہ جو بیت المقدس ہے اس کو کلیم 3 ریلیجنز کرتے ہیں نا، جوش، کرسچنس اور مسلمس. تو پیلسٹینینز تو یہ کہہ نہیں سکتے کہ جی ہمارا ہے، ہم کو ملنا ہے، ہمارا لینڈ ہے. پلیز یہ پولیٹیسائز مت کریں اس کو. پڑھے لکھے لوگوں کو پتا ہے اچھی طرح. جب ٹرمپ کو پتا ہے، جس کو یہ آیت کا بھی پتا نہیں ہے، اگر پڑھا کہ اس وقت سے جب ٹرمپ کو یہ آیت پتا چل جاتی تو پھر تو وہ چھوڑتا نہیں. وہ تو ابراہیم ایکارڈ کو لے کے بڑھ رہا ہے، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام کی اولاد اسحاق ہیں اور اسماعیل ہیں. اسحاق سے ہیں جیزس اور موسیٰ علیہ السلام، اور اسماعیل سے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو ہم سب تو کزنز ہوئے نا. ابراہیم، جب بھی تو اس کو ابراہیم ایکارڈ کہتے ہیں. اس لحاظ سے MBS بالکل صحیح کر رہا ہے. عربوں کو چاہیے تھا آج سے 40 سال پہلے یہ کرتے کہ اسرائیل کو قبول کرتے، اور آج کہاں ہوتے. خیر وہ لوگوں نے دیر پھر بھی نہیں کی ہے، لیکن شکر ہے کہ وہ عربی سمجھتے ہیں. ہمارے پاکستانیوں کو چاہیے یہ سمجھے. ہم ایک پولیٹیکل فیکٹر اٹھاتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ جی قائد اعظم نے کہا تھا کہ جب تک فلسطین منظور نہیں ہوتا تم اسرائیل ایکسپٹ نہیں کرنا. جن حالات میں قائد اعظم نے کہا تھا، جن کنڈیشنز میں کہا تھا، پلیز اس کو مس انٹرپریٹ نہ کریں. اور آج اگر ہوتے تو وہ یہ ہرگز شاید نہیں کہتے، مگر میں اگر اس وقت ہوتی تو ضرور یہ کہتی کہ جب تک کشمیر ایکسپٹ نہیں ہوتا، جب تک کشمیر کو آزادی نہیں ملتی یا پاکستان کا حصہ نہیں بنتا، جب تک تم انڈیا کو منظور نہیں کرنا. ہاں آپ تو انڈیا کو منظور کر کے بیٹھے ہیں، آپ تو انڈیا کے گانوں پہ ڈانس کر رہے ہیں، ہے نا. تو نہیں مانتے. اور IMF کیا ہے؟ اگر آپ کو جوش کی ایک دو آیات ہیں قرآن شریف کی، جو ایک خاص گروپ آف یہودیوں کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ان سے بچو، یہ تمہارا یہ کر دیں گے، یہ بدترین دشمن ہے. ایک خاص گروپ ہے خدا کے لیے MBS کی گاڑی تو چلا کر وہ عمران خان ان کو لے کر گھومتے ہیں ڈرائیور بن کے. ان سے عربی سیکھ لیں، یا کچھ نہیں ہوتا تو اپنی کرنٹ وائف سے کہیں کہ ان کو روز سورہ بقرہ پڑھ کے سنا دیں. اور we should accept one day we will get to do that. یہ بہت اچھی بات کی ہے ڈاکٹر صاحبہ. جاتے جاتے ٹرمپ نے افغانستان سے فوج واپس بلانے کی اشارے بھی دیے، فوج واپسی بھی گئی، دنیا میں ایک امن کا پیغام دیا انہوں نے. اور اس وقت جاتے جاتے ہمیں یہ بھی محسوس ہو رہا ہے کہ جاتے ہوئے وہ ایران پہ کچھ کرنے کا سوچ رہے ہیں. یعنی کہ ہو سکتا ہے کوئی شرارت کی جائے، یعنی کہ کوئی جنگ چھڑی جائے، یا کوئی بم پھینکے جائے، یا کچھ بھی ہے. نئے صدر جو بائیڈن جو آنے والے ہیں، ان کی پالیسی ہمارے پاکستان کے لیے، ساؤتھ ایشیا کے خطے کے لیے، وہ کیا نظر آپ کیا دیکھ رہی ہیں اس کے بارے میں؟ کچھ کیا ان کا جو ہے پاکستان سے کچھ پہلے کچھ تھوڑا سا لنک بھی رہا ہے، اور اس کے بارے میں وہ بہتر سمجھتے ہیں ہمارے خطے کو. تو غالباً سیدھی بات ہے کہ وہ زیادہ اہمیت دیں گے انڈیا کو. پاکستان تو بہت ان کے نظر میں دوسرے نمبر پہ ہے. لیکن آپ کیا دیکھ رہی ہیں، کیا سمجھتی ہیں کہ ان کی پالیسیوں میں کیا توازن ہے؟ دیکھیں بائیڈن اور ٹرمپ میں جو فرق ہے وہ ہے ہیومن فرینڈلی ہونے کا، فیشیل ایکسپریشنز کا ڈفرنس ہے. ورنہ ڈیپ سٹیٹ چلاتا ہے، ٹھیک ہے نا، سب کچھ ڈیپ سٹیٹ چلتا ہے. اور ان میں جو فرق ہے وہ یہ ہے کہ بائیڈن میٹھی چھری ہے اور ٹرمپ اوپن بندہ ہے، ٹرانسپیرنٹ، ان اینڈ آؤٹ. یو نو فرام ہز ٹویٹ فرسٹ واٹ ہی از تھنکنگ، واٹ از ان ہز ہارٹ، واٹ از ان ہز مائنڈ، اور کیا وہ کرے گا. وہ تینوں باتیں بتا دیتا ہے. اوپن کتاب ہے تو لوگوں کو دشمن لگتا ہے. بائیڈن آپ کو میٹھی چھری بن کے رہے گا، آپ کو مس گائیڈ ہو جائیں گے آپ، اور کرے گا وہی جو اینڈ آف دا ڈے ہونا ہے. وہی سلسلہ گریجولی آگے بڑھے گا. رہا افغانستان کا، تو دیکھیں افغانستان سے فوجیں اگر امریکہ نکال لے تو کس کا نقصان ہے؟ صرف پاکستان کا نقصان ہے. امریکہ وہاں پہ ڈر کے نہیں بیٹھا ہوا. یہ کانسیپٹ پاکستان کے بچوں کو جو ہل ہل کے مدرسوں میں قرآن شریف پڑھ رہے ہیں، رٹے مار رہے ہیں بغیر ترجمے کے، they don't even know what they are learning by heart. تو ان کو بتایا جاتا ہے کہ دیکھو امریکہ ہمارا دشمن ہے، امریکہ نے افغانستان پہ قبضہ کرنے آیا تھا اور ہمارے طالبانوں نے ان کو مار کے بھگا دیا. اللہ، what a politicization of اسلامیات. امریکہ آیا تھا بن لادن کو ڈھونڈنے، جو بدقسمتی سے ایبٹ آباد میں نکلا، ٹھیک ہے. پھر بھی پاکستان سے اس نے اچھے ٹرمز رکھے تھے. لیکن ٹرمپ کیسے رکھتا؟ وہ تو کھلے دل کا بندہ ہے، سچ سچ بتا دیتا ہے. تو اس نے آتے جنوری 2018 میں کیا کہا تھا وہ آپ سب کے سامنے، بلکہ 2017 میں. لیکن افغانستان سے فوج نکلنے میں سب سے بڑا پاکستان کا نقصان ہے، کیونکہ وہ داعشستان بنے گا. کشمیر کے آزاد ہونے میں سب سے بڑا نقصان پاکستان کا ہے، کیونکہ وہ داعشستان بنے گا. یہ لوگ آزاد ہو کے ان کو کون چلائے گا؟ داعش چلائے گا اور ISIS. تو شکر ادا کریں، احسان مانگے، چاہے وہ بائیڈن کا ہو چاہے وہ ٹرمپ کا،
کہ اس نے وہاں پہ فوج 2500 چھوڑی ہوئی ہے, کیونکہ وہ جنگجو قوم ہے جو آپس میں ساری زندگی لڑتی رہی ہے, ہسٹری بھری ہوئی ہے, اور وہاں پہ ISIS اور داعش پنپ گیں گے, پھولیں گے, اور انہی میں سے پھر وہاں پہ الیکشنز ہوں گے. تو وہ لینڈ کو تو میں کہتی ہوں کہ فرشتے لانا ہے لے آؤ, خلائی مخلوق لانا ہے لے آؤ, امریکن فوج لانا ہے لے آؤ, نیٹو لانا ہے لے آؤ. کشمیر کا حصہ اور افغانستان کے اس پورے بیلٹ کو آپ جو ہو وہ آرمڈ فورسز کے ذریعے رکھو. میں تو چاہتی تھی گلگت بلتستان میں بھی پاکستان کی آرمی ہو, مگر وہ ان کی دوسری مصلحتیں ہیں جس کی وجہ سے ان کو الیکشنز کرانا پڑا. لیکن یہ وہ علاقے نہیں ہیں جن کو آپ چھوڑ دیں اور چائنا سے انگیج کریں, لداخ کو, انڈیا کو انگیج کریں چائنا کے تھرو لداخ میں, اور کشمیر کی طرف بڑھیں اگر آپ اتنے ماچوکیں ہیں. ادروائز میں سمجھتی ہوں ایران کے معاملے میں اور کشمیر کے معاملے میں فی الوقت خاموشی اختیار کریں, اور چائنا کی اتنی بڑی غرض ہے وہ چائنا ڈیل کر لے گا انڈیا سے, یہ انڈیا کرنا چھوڑیں اور ایران کی طرف نہ جائیں, کیونکہ ایران ایک غلطی پر ہے. ایران فیٹف میں بلیک لسٹ ہے. ایران اگر نیوکلیر ویپن کی بات کر رہا ہے تو غلط کر رہا ہے, اور بائی فورس بائی اٹیک ایران شوڈ بی اسٹاپ. کس کا سب سے زیادہ نقصان ہے؟ پاکستان کا نقصان ہے. جو لیٹ امریکہ ڈو واٹ امریکہ از ڈوئنگ. میں یہ اس لیے نہیں کہہ رہی کہ میں US سٹیزن ہوں. بلاک بننے جا رہے ہیں, کبھی ایران کے ساتھ, کبھی ترکی کے ساتھ, کبھی چائنا کے ساتھ, یہ کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں پہلے تو جی اس طرح بیٹھ کے نیشنل لیول پہ یا انٹرنیشنل لیول پہ یہ بات نہیں کرنا چاہیے, مگر اردوغان ایک گولی کی مار ہے, ٹھیک ہے, ایک پھونک کی مار ہے. جس دن اردوغان گیا ٹرکی ختم, ٹرکی اتنا ڈس انٹیگریٹ ہوگا کہ آپ کی سوچ ہے. تو ایسے لیڈروں سے, یا وہ مہاتیر کے پیچھے لگے تھے عمران خان, یا ان کی بیوی ان کے پیچھے لگی تھی, مجھے نہیں پتا, لیکن یہ کہ یہ سب جعلی لوگ ہیں. مہاتیر مہا بدماش, مہا کرپشنسٹ, اب جا کے 94+ میں وہ جا کے کر رہا ہے, پھر بھی نکالا گیا. اس کے پیچھے جا رہے ہیں آپ, اردوغان کے پیچھے جا رہے ہیں آپ. یہ لوگ نہیں, آپ دیکھیں آپ کا قبلہ کہاں ہے, آپ دیکھیں آپ کو کرنا کیا ہے. دیکھیں ان حالات میں تو آپ کو چاہیے کہ عمران خان کی آپٹکس کو چلائیں, مگر اگر آپ PDM کو ہینڈل نہیں کر پاتے ہیں تو صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ گراؤنڈ زیرو کریں اور پریزیڈنشل سسٹم کا ریفرنڈم کرا کے نفاذ لائیں. پریزیڈنشل سسٹم نافذ کرنے کے لیے آپ کو ان جاہل پارلیمنٹیرین سے جو جعلی ڈگریوں پہ آ کے وہاں بیٹھے ہیں اور ہمارے وزیر اعظم کو چوز کرتے ہیں, ان سے نہیں پوچھنا پڑتا ہے. ہم کو سپریم کورٹ کا جج یا صدر یہ ڈیسیژن لے سکتا ہے اندرونی اور بیرونی خطرات کی بنیاد پر, جو اس وقت بیسٹ چانس ہے کانسٹیٹیوشنلی آرٹیکلز کے ریفرنس کے ساتھ, ٹھیک ہے نا. تو یہ صورتحال ہے. ایران should be attacked if they don't stop up talking about nuclear weapon. کرتے وقت کچھ نہیں, صرف باتیں کرتے ہیں. اگر آپ فرض کریں پہلی خاتون صدر بن جائیں تو چین اور امریکہ میں کس کو الائی کریں گی؟ دیکھیں یہ ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, اور کاش ہماری فورن پالیسی ایسی ہوتی کہ ہم چائنا اور امریکہ کو بیلنس کر کے چلتے. ہم تو جا کے چائنا کی گود میں بیٹھ گئے. ٹھیک ہے, CPEC کا بہت بڑا ایشو ہے, لیکن یار اس طرح نہیں کرتے. دیکھیں CPEC جو ہے وہ چائنا کی ایک راہ گزر بن جائے گی, ہمارا ملک صرف ایک راہ گزر بن جائے گا. اتنے ہوئے پائمال نقش قدم بن گئے, ہم یہ کر رہے ہیں. ارے اپنی غیرت رکھو. ہم یہاں چائنیز کے ساتھ شولڈر ٹو شولڈر کام کرتے ہیں, اور اسپیشلی یہ ووہان کے واقعے کے بعد, کہ چائنا وائرس کے بعد تو کچھ باقی نہیں رہتا. آپ ان سے کچھ ایکسپیکٹ مت کریں. یہ اگر ایک اکانومیکل ایک فائنینشیل ڈیل ہے تو اس کو اس کی حد تک رکھیں, اور چائنا کو استعمال کریں کشمیر کے ایشو کے لیے. بلکہ کشمیر کو بھی بھول جائیں, انڈیا کو دبا کے رکھنے کے لیے آپ چائنا کو یوز کریں, کیونکہ آپ کی تو سانس نہیں آتی بغیر انڈیا کا سوچے. تو آپ چائنا کو استعمال کریں انڈیا کو دبانے کے لیے, ٹھیک ہے, چائنا کو استعمال کریں اکانومیکلی, مگر خدا کے لیے چائنا کی گود میں جا کر مت بیٹھیں. اور کس طرح مینج کروں گی میں چائنا اور امریکہ کو, یہ میں آپ کو پریزیڈنشل ڈیبیٹس میں بتاؤں گی. وہ بہت ہی خاصا ہوگا اور وہ ہماری حکومت کا خاصا ہوگا. تو یہ سننے کے لیے آپ کو پریزیڈنشل ڈیبیٹس جب ارینج ہوں گے تب میں بتاؤں گی کہ کس طرح چائنا اور امریکہ میں بیلنس کر کے آپ سب کو خوش رکھ کے, بلکہ سعودی عرب کو بھی, بھائی سعودی عرب کو بھی تو ہمیں رکھنا ہے, ورنہ بہت ایک ہم ان کو پیچھے چھوڑ رہے ہیں, غلط کر رہے ہیں. تو اس طرح بیلنس کرنا پڑتا ہے. دیکھیں ہم سے تو ایک عافیہ صدیقی نہیں سنبھل سکی, ہم اس کو لے کر نہیں آ سکے. میں نے سینیٹر کیری سے اور ہلری کلنٹن سے اس زمانے میں باتیں کی, مجھے ساری ڈیٹیلز کا پتا ہے, لیکن اٹ واز مس ہینڈلڈ. تو اب تو ہمارے پہ یہ وقت ہے کہ ہم ان ایشوز کو, فورن پالیسیز کو بہت ہی پروٹیکٹیو کھیلیں. اگر ٹائم ہے تو چینج آف سسٹم کریں, ورنہ عمران خان کی آپٹکس کو رہنے دیں. اور اگر گراؤنڈ زیرو کرنے کی ہمت ہے, یہ ریاست کو ہمت کی ضرورت ہے, ریاست کو کریج کی ضرورت ہے, ٹھیک ہے نا. اور میں نے 2016 میں کہا تھا کہ دیکھو عمران خان کو لاؤ, مگر سسٹم بدل کے لاؤ تاکہ یہ ہیرا بوسیدہ انگوٹھی میں ضائع نہ ہو جائے. لیکن اب لانا ہے تو کسی نئے سسٹم, دیکھیں نیو لیڈر, دیکھیں اولڈ لیڈر اولڈ سسٹم فیلڈ, اولڈ سسٹم نیو لیڈر عمران خان فیلڈ. آپ نیو سسٹم بھی لائیں گے اور اولڈ لیڈر لائیں گے کہ بھائی زرداری صاحب کو صدر بنا دو, 5 سال انہوں نے کیا تھا, فیلڈ. You need a new system with a new leader, new face.
फिर आप देखिए फॉरेन पॉलिसी बैलेंस करिए, चाइना अमेरिका को बैलेंस करिए, एमबीएस को बैलेंस करिए, ऐश करिए, ऐश सीपेक से भी फायदा उठाइए, इंडिया को एंगेज करें चाइना के साथ, खुद अपने दिल पर लेने की बजाय ईरान से दूर रहें, दैट्स इट। बाकी बातें प्रेसिडेंशियल डिबेट्स में होंगी। जी, बहुत अच्छी बात की आपने। पाकिस्तान में इस वक्त मैंने शुरू में कहा था कि इस वक्त ये जो नैब वाले मसले चल रहे हैं, इसको आप किस तरह देखती हैं कि नैब किस मकासद के लिए बना था और उसका टारगेट अभी तक पूरा नहीं हुआ? हुकूमत पे भी उंगलियां उठ रही हैं, अपोजिशन भी परेशान है, बनाने वाले साबका थे, बदनामी इमरान खान के हिस्से में आई, ना वो टारगेट और ना वो हुसूल मुमकिन हो सका, तो नैब तो एक बन गया इंतकामी इदारा। तो क्या देखती हैं आप? नैब आने वाले वक्तों में इस तरह का क्या सिस्टम होना चाहिए आपकी नजर में? देखें, नैब गर्दी जिस तरह कहते हैं ना, वो इसलिए तो हुआ, फ्यूजन ऑफ पावर है पार्लिमानी निजाम में। नैब से वजीर आजम अपने आप को अलग नहीं कर सकता। जब साहिवाल का वाकया होता है तो फवाद चौधरी, सरवर चौधरी सब कूद पड़े, दहशतगर्द दहशतगर्द दहशतगर्द, क्योंकि वो पार्टियों को सपोर्ट कर रहे थे, अंदर ही अंदर अपने सरगना को सपोर्ट कर रहे थे। बाद में पता चला 2 साल बाद आज तक फैसला भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं था, दहशतगर्द भी नहीं थे। मगर ये जो लपक है, जो नैब गर्दी है, ये सब फ्यूजन ऑफ सिस्टम की मार है। आप इमरान खान को नैब गर्दी से अलग नहीं कर सकते। हाँ, इसी दिन के लिए कहा था कि इमरान को लाने से पहले एक नेशनल गवर्नमेंट, एक टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट, जो मैंने 2016 में कहा था, जिसकी मैंने टर्मिनोलॉजी चेंज कर दी है, एक टाइम आउट गवर्नमेंट लाओ जिसमें एहतसाब करो। देखें, ये नैब को करने की जरूरत क्यों पड़ती? अगर ईसीपी में जब ये गोशवारे दाखिल करते हैं, उस वक्त ये अपने गोशवारे सही से दाखिल करें, अपने निकाह की स्टोरी बताएं, अपने गोशवारे बताएं। तो आज क्यों पड़ी है इनको इसाकदार को पकड़ने की, या शहबाज शरीफ और हमजा आज जेल में क्यों है? भाई, ये तो ईसीपी का काम था ना। इसलिए तो मैं कहती हूं कि टाइम आउट गवर्नमेंट बनाओ, इसमें सही करो, एहतसाब को भी सही करो, और हेल्थ, एजुकेशन, इकोनॉमी, एनर्जी, लॉ एंड ऑर्डर, फंड सबको 20 महीने, जब भी तो दे रही हूँ 20 घंटे अगर 20 लोग काम करेंगे बगैर शेख रशीद की तरह टीवी पर आए, तो ही ये निजाम का इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा। दीज थिंग्स बिलोंग टू इंफ्रास्ट्रक्चर। ये एहतसाब, गोशवारे दाखिल, ये ईसीपी को सबसे पहले नैब में लाके खड़ा करना चाहिए ना। तो क्योंकि ईसीपी का काम था। गुजारिश करेंगे डॉक्टर साहबा कि पिछले अदमात तो हमने देख लिए, पिछले चेहरे भी देख लिए, पिछली हुकूमतें भी देख ली, पिछली सियासी पार्टियों को भी देख लिया। हम उन पर जितनी बहस करें बहुत लंबी हो जाएगी बहस। नवाज शरीफ ने यहाँ लंदन में बैठ के जो बात की थी, वोट को इज्जत दो, और उनका बयानिया जो था, 1-2 जर्नल जो उनके टारगेट पे थे, आप उनको किस नजर से देखते हैं? उसकी बयान की अमेरिका में क्या पोजीशन है, क्या अहलियत, क्या उसको किस नजर से देखा जाता है? क्योंकि पाकिस्तान में तो इस वक्त 2 धड़े हैं, एक फौज को सपोर्ट कर रहा है और एक पीडीएम को या नवाज शरीफ के बयानिया को सपोर्ट कर रहा है। लेकिन उनकी तादाद में मुकालबन आप बेहतर समझती हैं, सोशल नेटवर्क पे तो एक तूफान मचा हुआ है। तो उनके बयानिए को किस नजर से देखते हैं, क्या कहते हैं उस बयानिए को और फौज को? देखिए, अनफॉर्चुनेटली मैं कहूँगी फखर से कि अनफॉर्चुनेटली उन लोगों के लिए कि मैं रिजेक्ट करती हूँ नवाज शरीफ के इस बयानिए को, और उन लोगों का जो उन लोगों ने एपीसी की थी उसमें जो 26 पॉइंट्स पेश किए थे, उनके भी 9 पॉइंट्स को हम रिजेक्ट करते हैं, जिसमें से सेकंड पॉइंट था कि आपकी फौज जो है वो बिला बेधड़क इन्वॉल्व है पॉलिटिक्स में। और जिस तरह अख्तर मैंगल ने कहा उस दिन गाड़ी की छत पे खड़े होके, दुरानी का बयान आया है बीबीसी पे, जिस बीबीसी पे हम इसहाक डार को हमारी आवाम रोना रो रही है कि उन्होंने ये बयान दिया, कुछ उनके हक में है, कुछ उनके फिर। हालांकि इसहाक डार मेरे यहाँ लास्ट डे मेरे मेहमान थे, इसी प्रोग्राम में थे, तो उन्होंने खुल के यहाँ अपनी बयानें और अपनी बातें खुल के यहाँ बताई, और उन्होंने बताया, वो तो खैर पूरी दुनिया को पता है। लेकिन आप जो कह रही थी कि उसके मतलब थोड़ा सा बताएं, वजाहत करें कि इसहाक डार से हट के नवाज शरीफ की बात चल रही थी, तो उसमें असद दुरानी ने भी बताया है कि फौज की मुदाखलत जो है हर दौर में होती रही है, सियासत में हो या हुकूमती लेवल पे। तो आप उसके मतलब क्या कहते हैं? देखें, खियानी साहब के बाद से ऑनवर्ड्स पूरी फौज की साइकी चेंज हुई है, उनमें भी एवोल्यूशन हुआ है। वो भी हमारी अपनी माओं के, हमारी अपनी बहनों के घर वाले हैं, ठीक है ना, वो भी गैर नहीं होते। जिस तरह अख्तर मैंगल ने कहा कि जी वर्दी उतार के आए अगर सियासत करना है, तो भाई सियासत में तो उनको आप घसीट रहे, मुल्क आपसे चलता नहीं।
फैज आबाद का धरना हो, आप उनको घसीट के ले आते हैं, आपसे चलता नहीं, आप कुछ करते भी नहीं और आपसे चलता भी नहीं। अब पीडीएम के लिए भी फौज ही आएगी नेशनल डायलॉग कराने के लिए, आपसे कुछ होता नहीं, फौज मर मर के मुल्क को संभाल रही है, हथेली के छाले की तरह आपकी हुकूमत को हमारी फौज संभाल रही है, और आप फिर कहते हैं कि देखो यार वो हथेली का छाला बना के बैठ गए, हमारी हुकूमत को, हमारे हाथ में तो कुछ है ही नहीं। तो भाई तो आपका इशू है। मैं रिजेक्ट करती हूँ नवाज शरीफ के इस बयाने को, मुझे उनमें और अल्ताफ हुसैन में कोई फर्क नहीं नजर आया। पता नहीं आपके लंदन के पानी में क्या है, जो पाकिस्तानी जाता है अल्ताफ हुसैन की बातें करने लग जाता है। तो नवाज शरीफ भी बदकिस्मती से बिल्कुल अल्ताफ हुसैन के नक्शे कदम पर चल रहे हैं, और अल्ताफ हुसैन से ज्यादा ताल्लुकात है नवाज शरीफ के इंडिया से। आप तो जानते हैं उनकी नवासी की शादी में तो जनरल और मोदी जैसे लोग बगैर वीजे के आ जाते हैं, है ना। तो ये अल्ताफ हुसैन से ज्यादा खतरनाक साबित होंगे। और उनकी बेटी सपोला जो है, उनका अपना जो घूम रही है पाकिस्तान में, कभी इस गाड़ी पे, कभी उस गाड़ी पे, कभी इस शहर में, कभी इस शहर में, इट्स नॉट सेफ। और अब देखिए, अगर आप अपनी धरती की इज्जत करते हो ना सच्ची सच्ची, तो फिर आपको अपनी फौज की भी इज्जत करनी होगी, क्योंकि वो आप, अगर धरती माँ है तो फौज आपका बाप है, ठीक है ना। और वो आपकी हिफाजत करती है, आपके ईमान की हिफाजत, आपके डिसिप्लिन की हिफाजत, फेथ, यूनिटी, डिसिप्लिन, इन तीनों की हिफाजत आपकी फौज कर रही है। और फौज के बारे में ऐसी बात करना, जाके बाहर बैठ के इंटरनेशनल लेवल पे आप अपना मजाक उड़ा रहे हैं। You have no room now left, चाहे क़यामत आ जाए, कोई वो नहीं करना चाहिए। डॉक्टर साहिबा, यही पाकिस्तान के सियासतदान पिछले अतवार के, जिसको भी देखो वही फौज के घमले से ही बरामद हुआ है। कोई खुल के तो बाहर से नहीं आया, या आया है या कोई अपने वोटों से। अगर देखा जाए तो ये घमले की पैदावार फौज के, और आज फौज पे मतलब एक बातें करते हैं, तो यही गेट नंबर 4 पे क्यों जाते हैं, उनसे क्या मदद मांगते हैं? एक सिपाही जो 18 साल का होता है, अपना जब फौज में भर्ती होता है, उसे दुनिया जान का कोई पता नहीं होता, यही सियासतदान उन्हें घसीटते हैं। यही फौज हमारी हर अच्छे बुरे वक्त में, जल्जला हो, सैलाब हो, मुल्क में हालात खराब हो, कोई हो, उससे मदद मांगते हैं। उस वक्त तो बड़ी प्यारी लगती है। लेकिन अगर आपको इक़्तिदार की राह में रुकावट बन जाए, अगर आपको इक़्तिदार न दे, तो यही फौजी जनरल जो है ये मुल्क में लूट मार करते हैं। क्यों देते हैं आप बतौर प्रेसिडेंट या बतौर वजीर आजम, तो उनको उनकी हद में रखें, उनको हदूद में रखें। अगर आप हदूद में नहीं रख सकते, आप उनके पांव पड़ते हैं, देखा जाए तो फौज के, वही मैं जो बता चुका हूं कि गेट नंबर 4 पे क्यों जाते हैं। दिन को तो ये बड़े बढ़के मारते हैं, और रात के अंधेरों में जाके ये वहां जाके मुलाकातें करते हैं। इसके बारे में थोड़ा कुछ बताएं कि पाकिस्तान की अवाम जानना चाहती है। इन सियासतदानों को जान भी चुकी है, पहचान भी चुकी है, सब कुछ है। जी, क्या कहते हैं आप जाते समय? ये रेवड़ी वाले से लेके, जिस तरह मैं कहती हूँ, मिस्त्री से मिनिस्टर तक, ठीक है ना, मिस्त्री से मिनिस्टर तक, जेनेटर से सेनेटर तक, हर शख्स के दिल में फौज का एहतराम भी है और खौफ भी है, ठीक है ना। और ये खौफ है जो उनको बार बार रात के अंधेरों में उनके पास ले जाता है, उनसे डायलॉग करवाता है। हर शख्स चाहता है कि फौज से अपने मरासिम रखे, ठीक है ना। तो इस चीज को इतना आप बुरा ना समझें, ठीक है, लेकिन ये देखें कि फौज की तरफ से क्या रिस्पॉन्स आ रहा है। देखिए, अगर फौज, ये लोग खुल के कहते हैं कि रियासत ने इमरान खान को सेलेक्ट किया, ठीक है ना, तो क्यों किया? ये देखें, इसलिए किया कि वो एक ऑनेस्ट बंदा था। दे वांटेड टू जज वेदर द सिस्टम इज बैड और द लीडर्स आर बैड। तो वो सिस्टम को हटाने से पहले, सदारती निजाम में कन्वर्ट करने से पहले सोचा कि भाई एक सिंसियर बंदे को लाके देख लो, अगर ये सिस्टम नहीं चलता, वो फेल हो जाता है, तो हम समझ जाएंगे कि सिस्टम में खामी है, सिर्फ लीडर्स ही चोर नहीं थे, क्योंकि सिंसियर बंदा लाके टेस्ट किया। हमारे पास 2 मिनट है। लास्ट जाने से पहले मैं एक आखिरी बात करूंगा आपसे, कि हम कहते हैं जनरल बाजवा हो या जनरल राहील शरीफ हो या जनरल फैज साहब हो, जिनके बारे में हम उनको खुलेआम बैरून मुल्क या पाकिस्तान या पूरी दुनिया भर में बैठ के हम उन्हें बदनाम करते हैं, हम उनका नाम लेके पूरे मीडिया को बताते हैं, तो उनको वोट क्यों दिया? जी, फौज को तो किसी ने वोट नहीं दिया वैसे। नहीं, उनकी एक्सटेंशन पे। हाँ, एक्सटेंशन, ठीक है। जी हाँ, देख लें, आप खुद देखें, इमरान खान ने तो शायद रिजाइन कर दिया था ना 2018 अगस्त में, 2019 के अगस्त में।
تو پھر ان سے کہا گیا کہ بھائی یہ تو ایٹ لیسٹ ایکسٹینڈ کرنا چاہیے, تو بہرحال یہ ایکسٹینڈ ہوا ہے ان کا. لیکن دیکھیں باجوہ سے کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے, کسی شخص سے کسی کو پرابلم نہیں ہے ٹیکنیکلی دیکھا جائے تو, کیونکہ جو دوسرا شخص آئے گا وہ بھی, جیسا میں نے کہا ہے کہ ڈیپ اسٹیٹ ہوتا ہے اصل چیز, یہ ان کی ریاست ہے, ایک پوری چیز ہے, ایک نیٹ ورک ہوتا ہے. آپ دیکھیں وہ ایک ون پوائنٹ ایجنڈا ہونا چاہیے. اگر آپ پاکستان کی برائی نہیں کر سکتے نا تو پھر آپ فوج کی بھی برائی نہیں کر سکتے. میں جانتی ہوں کہ وہ انسان ہیں, لیکن آپ اگر یہ اصول بنائیں گے تو آپ کے لیے بہتر ہوگا, کیونکہ آپ اپنی آدھی زندگی برباد کیے ہوئے ہیں فوج کے خلاف ہو کر. جو کیا کرتی ہے اپوزیشن, ایم آر ڈی کیا تھا, یہ سب کیا تھا, خود میں کہہ رہے ہیں کہ ہمیں عمران خان سے کوئی مذائقہ نہیں ہے, ہم تو ان کے سلیکٹرز سے بات کر رہے ہیں. تو دیکھیں یہ غلط طریقہ ہے کہ سلیکٹرز کو آپ بلیم کریں. سلیکٹرز نے جو بھی کیا ہے اب تک تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں. میں تو کہتی ہوں کہ سلیکٹرز نے اگر ماشاءاللہ بھی لائے ہیں نا یہ لوگ 4 آپ کے جرنلز, تو اس وقت لائے ہیں جب ضرورت تھی. ضرورت ہوگی تو لانا لازمی ہوتا ہے. آج کل تو یہ آئی ایم ایف اور فیٹف کے چکر میں ماشاءاللہ لگ نہیں سکتا, ورنہ کیا یہ سچویشن صحیح نہیں ہے کہ خواتین کنویں میں کود رہی ہے یا ننگے پیر گاڑیوں میں چڑھ کے چیخیں مار رہی ہیں, بے عزتی ہو رہی ہے, اور پھر باہر سے لوگ بیٹھ کے ان کے والدین چیخیں مار رہے ہیں اور فوج کو گالیاں دے رہے ہیں. بہت اچھی بات کی ڈاکٹر صاحب, ہمارے پاس ٹائم ختم ہوتا جا رہا ہے. انشاءاللہ آپ سے ایک اور ڈیبیٹ کریں گے, آپ سے ایک اور ملاقات ہوگی. میں اپنے پوری دنیا بھر میں دیکھنے والے خوبصورت مہمانوں کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا. جہاں جہاں ہمارا پیغام پہنچا ہے تو اس سلسلے میں ہم یہی کہیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ نے بہت پیاری باتیں کی, آپ کی باتیں سن کے بہت اچھا لگا ہے. آپ سے ایک دفعہ پھر دوبارہ ملاقات ہوگی. آج کا پروگرام تہلکہ نیوز کا لندن تہلکہ سے ٹویٹر, فیس بک اور پیج پہ جہاں جہاں گیا, جہاں جہاں میرے دوستوں نے دیکھا ہے, میرے بہن بھائیوں نے سب مجھے اپنی شیئر کریں اور مجھے میسج ضرور بھیجیں ان باکس میں. پتہ چلے کہ ڈاکٹر صاحبہ نے کی باتیں جو ہیں پوری دنیا میں کہاں تک پسند کی گئی ہیں, دنیا کیا چاہتی ہے. چلتے ہیں, آپ سے اجازت چاہتے ہیں. انشاءاللہ